جب آئینے میں اپنی صورت دیکھیں تو یہ دعا پڑھیں، اللهم انت حسنت خلقی فحسن خلقی. اے اللہ، جیسے تو نے میری صورت اچھی بنائی میرے اخلاق بھی اچھے کر دے. جب آئینے میں اپنی صورت دیکھیں تو یہ دعا پڑھیں، اللهم انت حسنت خلقی فحسن خلقی. اے اللہ، جیسے تو نے میری صورت اچھی بنائی میرے اخلاق بھی اچھے کر دے.